السلام اے وارث علی مقام یادگار حضرت خیر السلام اے ساقی کوثر کلا السلام اے فاطمہ کنونہا ہادیوں رہبر ہمارے السلام سیدو سرور ہمارے السلام دل میں ہے لاکھوں تمنا مگر عرض میں کیا کروں المختصر پنجتن کا واسطہ اے حق نما ایک نظر وہ چاند سا مکھڑا دکھا دستگیر ریتی جیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تمام وارثیوں کو جائیں سرکار عالم پناہ ولی سپا کا اس مبارک. تمام عاشقان اولیاء کو مبارک. مکمل نہیں ہوا.